إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. حضرات، پچھلے تین خطبوں سے مرض اور بیماری کے سلسلے میں کتاب و سنت میں آئی ہوئی رہنمائی اور کتاب و سنت میں آئی ہوئی ہدایات ہم آپ سب سماعت فرما رہے تھے. ہم نے اپنے گزشتہ خطبوں میں یہ حقیقت آپ کے سامنے رکھی تھی کہ اسلام نے مرض اور بیماری کو کس نظر سے دیکھا ہے، اور بیمار اور مریض انسان کو اسلام نے کیا کیا تعلیمات دی ہیں اور کیا کیا ہدایات دی ہیں علاج کے سلسلے میں، صبر کے سلسلے میں، اور شفا یابی کے سلسلے میں. آج کے خطبے میں بھی میں اسی موضوع کی ایک کڑی لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں. حضرات، بیمار انسان کا ایک عظیم حق جو دوسرے انسانوں پر واجب ہوتا ہے وہ ہے اس کی عیادت، بیمار پرسی، بیمار کے پاس جانا، اس کی حالت دریافت کرنا، اس کے سامنے بیٹھنا، اطمینان اور تسلی کے دو بول بولنا، شفا یابی کی امید دلانا، صبر کی تلقین کرنا. یہ ہر بیمار انسان کا ایک بنیادی حق ہے جو دوسرے مسلمانوں پر لاگو ہوتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حق المسلم علی المسلم الست، ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر چھ حقوق ہیں. پوچھا گیا کہ وما ہی یا رسول اللہ، پوچھا گیا کہ یہ چھ حقوق کیا ہیں اللہ کے نبی؟ آپ نے فرمایا پہلا حق تو یہ کہ جب ملاقات ہو تو سلام کرو، دوسرا حق جب وہ دعوت دے تو قبول کرو، تیسرا حق جب وہ تم سے نصیحت کا مطالبہ کرے تو اسے نصیحت کرو، چوتھا حق جب اسے چھینک آئے اور چھینکنے کے بعد وہ الحمدللہ کہے تو جواب میں یرحمک اللہ کہو، اور پانچواں حق یہ ہے کہ جب وہ بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کرو، چھٹا حق یہ ہے کہ اگر وہ انتقال کر جائے اس کے جنازے میں شرکت کرو. پتہ چلا
کہ بیمار پرسی اور عیادت ہر بیمار انسان کا یہ حق ہے. اور یاد رہے کہ یہ حق رشتہ داری کا پابند نہیں ہے. یہ غلط تصور معاشرے میں پایا جاتا ہے کہ عیادت اس بیمار کی جاتی ہے جس سے ہمارا رشتہ ہو, جو ہمارا رشتہ دار ہو, ہمارا دوست ہو, جس سے ہمارے تعلقات ہو. نہیں, عیادت یہ ہر مسلمان کا حق ہے. جو مسلمان ہمارے محلے میں رہتا ہو, ہماری بستی میں رہتا ہو, ہماری گلی میں رہتا ہو, ہمارے آزو بازو رہنے والے, اڑوس پڑوس میں رہنے والے, چاہے اس سے ہمارا رشتہ ہو کہ نہ ہو, چاہے اس سے ہمارے تعلقات ہو کہ نہ ہو, چاہے اس سے ہماری شناسائی ہو کہ نہ ہو, ہر بیمار انسان کا حق ہے کہ اس کی عیادت کی جائے. اور حضرات یاد رہے, یہ عیادت اخوت کا تقاضا ہے, ایمانی بھائی چارے کا تقاضا ہے, اسلامی بھائی چارے کا تقاضا ہے. اور ایک حیثیت سے دیکھا جائے تو یہ مریض اور بیمار کی عیادت اس کی شفا یابی میں بھی بڑا کردار ادا کرتی ہے. اس لیے کہ جو مریض اندرونی طور پہ جتنا مضبوط ہوتا ہے اور جس مریض کے اندر جتنا اعتماد ہوتا ہے, اور سارے اطباء اس کو مانتے ہیں کہ مریض جس کے اندر یہ خود اعتمادی ہوتی ہے وہ دوسروں کے مقابلے میں جلد شفا یاب ہوتا ہے. تو لہذا جس بیمار انسان کے پاس رشتہ دار آتے ہوں, دوست آتے ہوں, جاننے پہچاننے والے آتے ہوں, اڑوس پڑوس آتے ہوں, سب اس کا حال پوچھ رہے ہیں, سب اسے امید دلا رہے ہیں, تو یہ جو معاشرہ بیماری کی حالت میں اس کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کر رہا ہے, ہر ایک اس سے اپنی محبت کا مظاہرہ کر رہا ہے, یہ ہمدردی اس کے اندر ایک خود اعتمادی پیدا کرتی ہے, اسے احساس دلاتی ہے کہ معاشرے میں کتنے میرے ہمدرد ہیں, کتنے میرے رشتہ دار, کتنے میرے دوست احباب, کتنے میرے پڑوسی, کتنے میرے جاننے پہچاننے والے. بلکہ بسا اوقات عیادت کے لیے ایسے لوگ بھی آتے ہیں کہ جن سے زندگی میں کبھی ہماری ملاقات نہیں تھی, ہم نے بس ان کے بارے میں سنا تھا, انہوں نے بس ہمارے بارے میں سنا تھا, بیمار کیا ہوئے کہ وہ آ کے عیادت کرتے ہیں. اس سے مریض اندرونی طور پہ اس کے اندر ایک اعتماد پیدا ہوتا ہے, ایک حوصلہ اسے ملتا ہے, ایک ہمت اسے آتی ہے, اور یہ چیز اس کی شفا یابی میں بڑا کردار ادا کرتی ہے. علماء نفسیات نے, شریعت نے یہ عیادت کے سلسلے میں جو تعلیمات دی ہیں اس کو بھی ایک بہت بڑا علاج اور بہت بڑی دوا قرار دیا کہ اسلام نے مریضوں اور بیماروں کی عیادت کے سلسلے میں جو رہنمائی کی ہے, یہ صرف اسلامی بھائی چارے کا اظہار نہیں بلکہ مریض اور بیمار کی شفا یابی کے لیے ایک بہت بڑی دوا بھی ہے اور بہت بڑا علاج بھی ہے. حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتب احادیث میں عیادت پر ابھارتے ہوئے بہت سارے فضائل بھی بیان کیے ہیں. ہم بیمار انسان کی بیمار پرسی کے لیے جاتے ہیں, عیادت کے لیے جاتے ہیں, معلوم ہے کتنی فضیلتیں ملتی ہیں. اللہ اکبر, پیارے نبی ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ جو شخص صبح اپنے کسی بیمار بھائی کی عیادت کے لیے جاتا ہے, شام تک اس شخص پہ 70,000 فرشتے دعا کرتے رہتے ہیں اس شخص کے حق میں. اور شام میں جو شخص اپنے بیمار بھائی کی عیادت کے لیے جاتا ہے, صبح تک 70,000 فرشتے اس کے حق میں دعائیں رحمت کرتے رہتے ہیں. کتنی بڑی سعادت مندی ہوگی ملائکہ ہمارے حق میں دعا کریں, اور ملائکہ بھی ایک دو نہیں, 70,000 کی تعداد میں فرشتے دعا کرتے ہیں. اسے اندازہ کرو کہ بیمار کی عیادت کرنا, بیمار پرسی کرنا اسلام کے نزدیک یہ کتنی اہم عبادت ہے, اور یہ کتنی اہم نیکی اور کتنا عظیم کام ہے. حضرت صوبان رضی اللہ عنہ کی حدیث میں پیارے نبی فرماتے ہیں, امام مسلم اور امام احمد نے اس کو روایت کیا ہے, جو شخص کسی بیمار کی عیادت کے لیے گھر سے نکلتا ہے, بیمار کی عیادت کے لیے گھر سے نکلتا ہے, تو کہا اس کا جانا اور اس کا آنا سب گویا کہ وہ جنت کے بغیچے میں چل رہا ہے. وہ جو جا رہا ہے ہسپتال تک, وہ جو جا رہا ہے گھر تک, کہا کہ جہاں تک وہ جائے اور پھر واپس لوٹ کر آئے, وہ جنت کے بغیچے میں چل رہا ہے. اور مسند احمد کی ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جو شخص اپنے بیمار بھائی کی عیادت کے لیے نکلے, فکأنہ خاض فی الرحمۃ, فکأنہ خاض فی الرحمۃ, وہ گویا اللہ کی رحمت میں غوطہ زن ہوتا ہے. اور جب وہ بیمار بھائی کے پاس پہنچتا ہے, اس کے سرانے بیٹھتا ہے, غمر رحمت الہی اس بیمار پرسی کرنے والے مسلمان کو ڈھانپ لیتی ہے,
غور کرو جو باتیں مجالس علم کے سلسلے میں آئیں. آپ نے فرمایا کہ قرآن جہاں پڑھا جاتا ہو پڑھایا جاتا ہو وہاں رحمت الہی ڈھانپ لیتی ہے. اور وہی فضیلت پیارے نبی بیمار پرسی کرنے والے اور عیادت کرنے والے کے لیے سنا رہے ہیں کہ عیادت کرنے والا کسی بیمار کے پاس جا کے بیٹھتا ہے, اس کا حال دریافت کرتا ہے, اس سے تسلی کی دو باتیں کرتا ہے, تو غمرت الرحمہ رحمت الہی اس انسان کو ڈھانپ لیتی ہے. امام بخاری نے الادب المفرد میں اور علامہ امام ابن ماجہ نے اپنی سنن میں یہ حدیث روایت کی کہ جب انسان اپنے بیمار بھائی کی عیادت کے لیے جاتا ہے تو آسمان سے ایک ندا دینے والا ندا دیتا ہے, ایک اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے, اور ایک دوسری روایت میں ہے قال اللہ تعالی, کہ یہ ندا اللہ کی ہوتی ہے, یہ فرمان اللہ کا ہوتا ہے, یہ اللہ کہتا ہے, یہ اللہ فرماتا ہے. کیا کہتا ہے؟ عیادت کے لیے جو شخص جا رہا ہے اس سے اللہ کہتا ہے طبت وطاب ممشاک وتبوأت منزلۃ فی الجنہ, کہا کہ تم بڑے اچھے انسان ہو, تم بڑے اچھے انسان ہو, وطاب ممشاک تمہارا یہ چلنا بہت مبارک ہو, وتبوأت منزلۃ فی الجنہ اور یہ قدم اٹھا کر اپنے بیمار بھائی کے پاس جا کر تم نے جنت میں اپنا گھر بنا لیا, جنت میں تم نے اپنی جگہ مضبوط کر لی. حضرات دیکھو کتنی بڑی فضیلتیں ہیں جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مریضوں اور بیماروں کی آیت عیادت کے سلسلے میں بیان فرمائی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مختلف اسالیب میں مختلف انداز میں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو نیکیوں کے کرنے پہ ابھارتے تھے, بہت سارے اعمال صالحہ کی ترغیب دلاتے تھے. اور جن اعمال صالحہ پہ آپ نے ابھارا ہے ترغیب دلائیے, اس میں سے ایک بیمار پرسی بھی ہے. دیکھیے وہ جو مشہور حدیث ہے, صحابہ کی مجلس جمع تھی, آپ نے پوچھا آج کون ہے جو روزے سے ہے نفل روزہ, سب خاموش رہے. ابو بکر صدیق نے کہا کہ اللہ کے نبی میں. آپ نے پوچھا آج کون ہے جس نے کسی غریب اور مسکین کو دو لقمے کھانے کھلائے ہوں, سب خاموش رہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں. آپ نے پوچھا کہ آج کون ہے جس نے اپنے کسی بیمار بھائی کی عیادت کی ہو, سب خاموش رہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں. آپ نے کہا کہ آج کون ہے جو کسی جنازے کے ساتھ گیا ہو, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ میں. پیارے نبی نے کہا کہ جس شخص کی عملی زندگی میں یہ چار نیکیاں جمع ہو جائیں اس شخص کو جنت میں جانے سے کوئی چیز روک نہیں سکتی. ایک اسلوب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا, سوال کر کے دوسروں کے سامنے سوال کر کے دوسروں کو ابھارنا ان نیکیوں پر اور ان اعمال صالحہ پر. اور حضرات ہمارا رشتہ دار ہے, ہمارا پڑوسی ہے, ہم سے ملنے جلنے والا ہے, ہمارا دوست ہے, ہمارا شناسا ہے, ہمارے محلے والا ہے, ہماری گلی والا ہے, بیمار ہوا اور ہم نے عیادت نہیں کی, بیمار ہوا ہم نے عیادت نہیں کی, آپ جانتے ہو اس بیمار انسان پہ کیا گزرے گی؟ اس کے لیے بہت بڑا دکھ ہوگا, اس کے لیے بہت بڑا رنج ہوگا کہ اس حالت میں جب کہ میں بیمار ہو کے پڑا ہوں میرا فلاں رشتہ دار مجھے دیکھنے نہیں آیا, میرے دوست میرا فلاں دوست میرے پاس نہیں آیا, میرا فلاں پڑوسی میرے پاس نہیں آیا. یہ چیز اسے بہت دکھ دیتی ہے. یہی وجہ ہے کہ بیمار کی عیادت نہ کرنے پر حدیثوں میں باقاعدہ وعید سنائی گئی. مسلم شریف کی مشہور حدیث ہے, کل حشر کی عدالت جب قائم ہوگی, کل حشر کی عدالت جب قائم ہوگی اللہ رب العالمین کہے گا, اللہ رب العالمین کہے گا بندے سے مرضت فلم تعدنی, اے ابن آدم میں بیمار ہوا تھا تو نے میری عیادت نہیں کی, میں بیمار ہوا تھا تو نے میری عیادت نہیں کی. بندہ کہے گا پروردگارہ آپ تو رب العالمین, آپ کیسے بیمار ہو اور آپ کی کیسے عیادت ہوگی؟ اللہ کہے گا نہیں معلوم کہ فلاں وقت میرا فلاں بندہ بیمار ہوا تھا, فلاں وقت فلاں بندہ میرا بیمار ہوا تھا اور تو نے اس کی عیادت نہیں کی تھی, اگر تو اس کی عیادت کرتا تو مجھے اس کے پاس ضرور پاتا, اگر تو اس کی عیادت کرتا تو مجھے ضرور اس کے پاس پاتا. اہل علم نے کہا کہ یہ وعید ہے, یہ وعید ہے کہ جو ہم سے قریب رہنے والے ہیں, جن کے قریب ہم رہتے ہیں وہ بیمار ہو اور ہم ان کی بیمار پرسی کے لیے نہ جائیں, خصوصاً بڑے بڑے امراض, جان لیوا امراض یا طویل المدت رہنے والے امراض, ان امراض میں کم از کم ایک مرتبہ تو ہمارے لیے ضروری ہوتا ہے کہ بیمار کی عیادت کے لیے جائیں. حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیماروں کی بڑی خبر گیری کرتے تھے, اپنے صحابہ اور ساتھیوں میں سے جو بیمار ہو جائیں ان کا بڑا خیال رکھتے تھے, ان کے بارے میں معلوم کرتے تھے, ان کے بارے میں دوسرے صحابہ سے پوچھتے تھے, ان کے گھر جایا کرتے تھے, ان کو اطمینان دلاتے تھے, ان کے حق میں شفا کی دعا کرتے تھے, ان کو مشورے دیتے تھے.
کتب حدیث پڑھے جاؤ، کتب حدیث میں کتنی حدیثیں ملیں گی، بڑی بڑی بیماریوں کی بات نہیں، چھوٹے چھوٹے امراض بھی. حضرت زید بن ارقم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں مجھے آشوب چشم لائق ہو گیا، میری آنکھ بیمار ہو گئی، پیارے نبی کو پتا چلا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم میری عیادت کے لیے تشریف لائے. آشوب چشم، آنکھ کا بیمار ہو جانا یہ کوئی بہت بڑی بیماری نہیں، وہ دو چار روز رہتی ہے اور پھر ختم ہو جاتی ہے، آنکھ صحیح ہو جاتی ہے. حضرت زید بن ارقم فرماتے ہیں آشوب چشم لاحق ہونے پر بھی پیارے نبی نے میری عیادت کی. حضرت جابر کہتے ہیں ایک مرتبہ میں بیمار ہو گیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ساتھ تشریف لائے، دیکھا کہ میں بے ہوش ہوں، بے ہوش ہوں. آپ نے وضو کیا اور وضو کا پانی میرے چہرے پہ مارا، وضو کا پانی میرے چہرے پہ مارا اور میں ہوش میں آیا. اور ہوش میں آنے کے بعد چونکہ وہ بیمار تھے اور ڈر رہے تھے کہ کہیں وفات قریب نہ ہو، میراث کا سوال کیا کہ میرے بعد میرے والے مال وراثت میں کسے کتنا ملنا چاہیے. ادھر حضرت جابر نے سوال کیا، ادھر آسمان سے میراث کی آیتیں نازل ہو گئیں جو سورہ نساء میں ہیں کہ کسی بھی انسان کے انتقال کے بعد اس کے عزیزوں اور رشتہ داروں میں کسے کتنا ملنا چاہیے. غزوہ خندق میں حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ زخمی ہو گئے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے مسجد نبوی میں ٹینٹ لگوایا، مسجد نبوی میں خیمہ لگوایا، اور غزوہ بنو قریظہ کے درمیان پیارے نبی بار بار آتے تھے، حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کی عیادت کر کے جاتے تھے. سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ مکے میں ایک مرتبہ مکہ جا کے میں بیمار پڑ گیا، پیارے نبی کو پتا چلا، پیارے نبی فوراً تشریف لائے میرے پاس، آپ نے تسلی دلائی، اطمینان دلایا، شفا کی دعا کی، اللہم اشف سعدن، اللہم اشف سعدن، اللہم اشف سعدن. اے اللہ سعد بن ابی وقاص کو شفا دے دے، شفا دے دے، شفا دے دے. حضرت سعد کی بیماری اتنی سخت تھی، ان کو اندیشہ تھا کہ شاید یہ مرض الموت ہے اور یہ بیماری میری جان لے کے رہے گی، تو انہوں نے اس اندیشے کا اظہار پیارے نبی سے فرمایا، تو پیارے نبی نے پیشن گوئی فرمائی کہ لعلک ان تخلف، کہا کہ سعد اللہ کی جانب سے آپ کے پاس وحی آتی تھی، وحی الہی غیب کی بعض باتیں پیارے نبی کو بتاتی تھی، اس بنیاد پر آپ نے پیشن گوئی فرمائی کہ سعد ابھی تمہاری زندگی شاید باقی ہے، تم سے بہت سو کو فائدہ ہونا ہے اور کچھ لوگوں کو نقصان ہونا ہے، تم سے بہت سو کو فائدہ ہونا ہے اور کچھ لوگوں کو نقصان ہونا ہے. کیا مطلب؟ ابھی تمہاری زندگی باقی ہے، تم سے اسلام کو بہت ابھی کام فائدہ ہونا ہے، کفر اور اہل کفر کو نقصان ہونا ہے. دیکھو آپ کی پیشن گوئی کیسے پوری ہوئی. اسلامی تاریخ کی سب سے مشہور جنگ جسے جنگ قادسیہ کہا جاتا ہے، انہی سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کی کمانڈنگ میں لڑی گئی تھی. وہی مطلب تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آپ نے فرمایا کہ ابھی تمہاری زندگی شاید باقی ہے، تم سے بہت سو کو فائدہ ہونا ہے اور کچھ لوگوں کو نقصان ہونا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. پھر حضرت سعد نے پوچھا اے اللہ کے نبی، میرے پاس بہت زیادہ مال ہے اور میرے وارثین میں صرف ایک بیٹی ہے، میں چاہتا ہوں کہ مال کا دو تہائی حصہ صدقہ کر دوں، اجازت ہے؟ آپ نے کہا کہ نہیں. کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ کم از کم آدھا مال صدقہ کر دوں، اجازت ہے؟ کہا کہ نہیں. کہا کہ ایک سلوس مال کا ایک تہائی حصہ، ون تھرڈ حصہ؟ ہاں. کہا کہ ہاں ون تھرڈ صدقہ کر سکتے ہو، باقی تمہارا مال تمہارے وارثین کا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں نصیحت کرتے ہوئے فرمایا انتظر ورثتک اغنیا خیر من انتظرهم عالۃ یتکففون الناس، کہ کہا کہ سعد پورا مال صدقہ نہ کرو، کہ تم صدقہ کر کے چلے جاؤ اور کل تمہارے بعد تمہاری اولاد کے پاس مال نہ ہو اور تمہارے بعد تمہاری اولاد دنیا والوں کے سامنے ہاتھ پھیلاتے پھرے، اس سے بہتر ہے کہ دنیا سے جاتے ہوئے اپنی اولاد کو مالدار چھوڑ جاؤ. تو دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیمار صحابہ کے پاس جاتے تھے، مشورے دیتے تھے، رہنمائی کرتے تھے اور شفا کی دعا کرتے تھے. بلکہ حد تو یہ ہے میرے بھائی، پیارے نبی کے اخلاق تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غیر مسلمین کی بھی عیادت کرتے تھے، کفار اور مشرکین کی بھی بسا اوقات عیادت کرتے تھے. یہی وجہ ہے کہ کتب احادیث میں محدثین نے باب باندھے، باب عیادت المشرق، باب عیادت المشرق، کہ کافر اور مشرق کی عیادت کے جائز ہونے کا بیان. اور اس میں وہ مشہور حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی ذکر کی ہے کہ کان غلام یہودی یخدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک یہودی بچہ تھا، ایک یہودی نوجوان تھا جو پیارے نبی کی خدمت کرتا تھا، وہ بیمار ہو گیا، وہ بیمار ہو گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے. دیکھو من حیث القوم، قرآن نے قوم یہود کی کتنی مذمت کی ہے، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی قوم یہود کے ایک نوجوان کو اپنی خدمت کا موقع دیتے ہیں. کیوں؟
دعوت و تبلیغ میں تعلقات کا بنیادی کردار ہوتا ہے. آپ اگر سامنے والے سے تعلقات نہیں رکھیں گے اسے گمراہی سے کیسے بچائیں گے, اپنا میسج اس تک کیسے پہنچائیں گے؟ پیارے نبی کا یہی مقصد تھا, اسے خدمت کا موقع دیا, وہ آپ کے خدمت گزاروں میں تھا تاکہ آپ کے اخلاق سے متاثر ہو سکے, آپ کی دعوت کو وہ سمجھ سکے. چنانچہ نتیجہ نکلا, پیارے نبی کی خدمت کرتا تھا یہ یہودی نوجوان, پتا چلا بیمار ہو گیا ہے, پیارے نبی تشریف لے گئے, جا کے دیکھا حالت غیر ہے, حالت غیر ہے, لگا کہ شاید آخری سانسیں چل رہی ہیں. پیارے نبی نے فوراً کلمہ پڑھنے کی تلقین کی. یہی مقصد ہوتا ہے, یہی مقصد ہوتا ہے کہ اپنے اخلاق سے سامنے والے کو متاثر کر کے اسے توحید کی طرف بلانا, اسلام کی طرف بلانا, دین کی طرف راغب کرنا. پیارے نبی نے اس نوجوان دیکھا کہ لگ رہا ہے کہ آخری سانسیں ہیں, فوراً کہا کلمہ پڑھ لو. باپ سرانے بیٹھا تھا, باپ کو دیکھنے لگا وہ, باپ نے بھی بچے کے جذبات کا لحاظ کر کے کہا اطیع ابو القاسم, مان جاؤ ابو القاسم کی بات. باپ نے بھی پرمیشن دے دیا تو فوراً اس یہودی نوجوان کی زبانی کلمہ نکلا, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. ادھر کلمہ نکلا اور تھوڑی ہی دیر میں اس کی روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی, انتقال کر گیا. پیارے نبی کو اس بات کا غم نہ ہوا کہ آپ کی خدمت کرنے والا ایک خدمت گزار دنیا سے چل گیا, آپ کو اس بات کی خوشی ہوئی کہ مرنے سے پہلے کلمہ پڑھ کے نعرے جہنم سے بچ گیا. آپ وہاں سے یہ کہتے ہوئے نکلے, الحمدللہ الذی انقذہ بی من النار, تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے میرے ذریعے سے اس نوجوان کو جہنم کی آگ سے بچا لیا. اس حدیث میں محدثین نے یہ باب باندھا ہے, باب عیادت المشرک, کہ مشرک کی عیادت کرنے کے بیان, مشرک کی عیادت کرنے کے بیان. ہم جو مخلوط معاشرے میں رہتے ہیں, غیر مسلم اکثریت کے درمیان رہتے ہیں, ہم ایک داعی قوم ہیں اور داعی قوم ہونے کی حیثیت سے اسلام کی امانت کو دوسروں تک پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے. ایسے میں ہمارے لیے یہ حدیث بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ تعلقات کو بہتر رکھنا, تعلقات کو مثبت رخ پہ لے جانا, یہ جو ہے اسلام کی تبلیغ اور اسلام کی دعوت کے سلسلے میں بہت ہی اہم شرط ہے. تعلقات کی استواری کے بغیر ہم دعوت و تبلیغ کا حق ادا نہیں کر سکتے. حضرات, عیادت کرتے ہوئے چند آداب ہیں جن کا لحاظ رکھنا بہت ضروری ہے. عیادت کو جب ہم جاتے ہیں, بعض لوگ عیادت کی سنت پہ عمل کرتے ہیں لیکن ان کے عمل کرنے کا طریقہ ایسا ہوتا ہے کہ کبھی ان کی عیادت سے خود بیمار کو بڑی تکلیف ہوتی ہے, کبھی ان کی عیادت سے بیمار نہیں بیمار کے گھر والوں کو تکلیف ہو جاتی. اسے یاد رکھیے, جب بھی ہم کسی بیمار کی عیادت کے لیے جائیں چند باتوں کا لحاظ رکھنا ضروری, جو وہ آداب ہیں عیادت کے ان باتوں کا لحاظ رکھنا ضروری ہے. اور ان میں سب سے پہلا آداب عیادت کو جاتے وہ ہے مناسب وقت کا انتخاب, مناسب وقت کا انتخاب. ہسپتال میں مریض ہے, عیادت کے جو اوقات ہیں انہی اوقات میں جائیں, بے وقت جا کے پریشان نہ کریں, ہسپتال کے نظام میں خلل نہ ڈالیں, اور خصوصیت کے ساتھ ایسے اوقات جن اوقات میں بیمار سو رہا ہے, جو مریض انسان کے آرام کا وقت ہے, مریض انسان کے راحت کا وقت ہے, یا سمجھو کہ اس کے قضاء حاجت کا وقت ہے, ایسے اوقات میں جا کے مریض کو پریشان نہیں کرنا چاہیے. جانے سے پہلے معلوم کر لینا چاہیے ان کے رشتہ داروں سے, قریب رہنے والوں سے کہ کون سا وقت آنا مناسب رہے گا عیادت کے لیے. اور دوسری بات, اگر بیمار گھر پہ ہے, بیمار گھر پہ ہے, ہم عیادت کے لیے گھر گئے اور گھر والوں نے کہا کہ بعد میں آئیے, برا نہیں ماننا, برا نہیں ماننا, بدگمانی کے شکار نہیں ہونا کہ ہمیں عیادت سے روکا گیا. کیا معلوم بیچارہ بیمار کس حالت میں ہے, شاید وہ اس وقت اس کنڈیشن میں نہیں ہے کہ کوئی اس کے سامنے جا سکے اور دیکھ سکے, شاید اس کے کپڑے بدلے جا رہے ہیں, شاید اس کا بستر بدلا جا رہا ہے, شاید وہاں قضاء حاجت ہو رہی ہے, شاید اسے غسل کروایا جا رہا ہے. گھر والوں کی بڑی مجبوریاں ہوتی ہیں, اگر گھر والے کہتے ہیں اب نہیں بعد میں آئیے, کچھ برا مانے بغیر واپس آ جاؤ. اور قرآن مجید نے بھی عام حالات میں بھی اس ادب کی طرف اشارہ کیا, سورۃ النور میں, کہ جب دوسروں کے گھر جاؤ اور گھر والے کہیں لوٹ جاؤ بعد میں آؤ تو لوٹ جاؤ, گھر والے اگر تم سے کہتے ہیں بعد میں آنا تو لوٹ جاؤ. قرآن نے کہا وَإِن قِيلَ لَكُمْ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا أَزْكَى لَكُمْ, تم کسی کے گھر جانا چاہتے ہو اور گھر سے یہ جواب ملتا ہے نہیں ابھی نہیں لوٹ جاؤ بعد میں آؤ, لوٹ جاؤ. یہی اخلاق کا تقاضا ہے. عام حالات میں جب یہ حکم ہے تو گھر کے اندر جب کوئی مریض بیمار ہوتا ہے اس کے کیا کیا حالات ہوتے ہیں, لہذا گھر سے اگر یہ جواب ملتا ہے کہ بعد میں آؤ تو ہمیں لوٹ جانا چاہیے. حضرات, جب بیمار کے پاس جاتے ہیں اس کا حال پوچھنا چاہیے اور اسے اللہ کی رحمت کی امید دلانی چاہیے. بیمار کے سامنے یاد رکھو ایسی گفتگو کرنی چاہیے جو امید دلانے والی گفتگو,
ڈرانے والی گفتگو قطن نہیں کرنا چاہیے. وہ بیماری چاہے کتنی بڑی کیوں نہ ہو، وہ مرض چاہے کتنا المناک کیوں نہ ہو، ہماری جو عیادت کرنے والوں کی گفتگو ہے وہ امید دلانے والی گفتگو. ہماری گفتگو کو سن کے اسے ایک امید بندے کہ مجھے شفا ملے گی، وہ اس کے اندر شفا کی امید پیدا ہو، امید دلانے والی گفتگو کرنا چاہیے. اور ساتھ میں صبر کی تلقین کرنا چاہیے، جو تکلیف اسے ہو رہی ہے، جو مشقت اسے ہو رہی ہے، صبر کی تلقین کرنا چاہیے. اور صبر کی تلقین کرتے ہوئے صبر کرنے پر بیماری میں پیارے نبی نے جو بشارتیں سنائی ہیں، مریض اور بیمار کے لیے جو بشارتیں سنائی ہیں کہ بیماری کی تکلیف کو برداشت کرنے کی صورت میں کیا کیا بشارتیں، خوشخبریاں، وہ سنانا چاہیے. پیارے نبی ایک صحابیہ ام العلا رضی اللہ عنہا کے پاس گئے، دیکھا کہ بخار سے پریشان ہے. پیارے نبی نے کہا ابشری یا ام العلا، کہا کہ اے ام العلا خوش ہو جاؤ، بشارت قبول کرو، تکلیف پہ صبر کرو، کیونکہ یہ بخار تمہارے گناہوں تمہیں گناہوں سے ویسے ہی پاک کرتا ہے جیسے کہ سونا اور چاندی بھٹی میں تپنے سے جو ہے پاک ہوتے ہیں. ابشری، پیارے نبی بیماری کی حالت میں بشارت دیتے تھے، تو لہٰذا بیمار انسان کی عادت کرتے ہوئے اسے وہ بشارتیں سنانی چاہیے جو کتب احادیث میں مریضوں اور بیماروں کے لیے آئیں. اسی طرح حضرات مسنون ہے، سنت ہے کہ جب بھی کسی بیمار کے پاس ہم جائیں اس پہ ہاتھ رکھیں، درد کی جگہ ہاتھ رکھیں، سر پہ ہاتھ رکھیں. اور ہاتھ رکھ کے جو مسنون دعائیں آئی ہیں، جن دعاؤں کا تذکرہ ہم نے اپنے گزشتہ خطبے میں کیا ہے، وہ دعائیں پڑھنا چاہیے. اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اعوذك بكلمات الله التامات من شر ما خلق، اعوذك بكلمات الله التامات من كل شيطان وهام ومن كل عين لام. اعوذك بعزه الله وقدرته من شر ما تجد وتحاذر، لا باس طهور ان شاء الله. اور سات مرتبہ اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک. یہ وہ مسنون دعائیں ہیں جن کے بارے میں کتب احادیث میں آیا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود کسی بھی مریض اور بیمار انسان کو یہ دعائیں دیا کرتے تھے. تو چاہیے کہ ہم یہ دعا دیں، اور اگر یہ دعائیں کسی کو یاد نہیں ہیں اپنے ہی الفاظ میں، اپنی زبان میں ہی کم از کم مریض کے حق میں دعا دینا چاہیے. اسی طرح سے حضرات مریض خصوصاً امراض اگر جان لیوا ہوں، بڑے امراض ہوں، مریض کو بھی اور مریض کے گھر والوں کو بھی صحیح مشورے کی ضرورت ہوتی ہے، صحیح مشورے کی ضرورت ہوتی ہے. اگر آپ کے پاس اس بیماری کے سلسلے میں کوئی صحیح مشورہ ہو، اس بیمار کو بھی ضرور دیں، گھر والوں کو بھی ضرور دیں. بتائیے کہ اس بیماری کا علاج فلان جگہ بہت اچھی طرح ہوتا ہے، فلان ڈاکٹر اس بیمار کے لیے بہت مناسب ہے. اور ایسے وقت پہ غلط مشورہ دینے والوں سے ہوشیار رہو، غلط مشورہ دینے والوں سے ہوشیار رہو. امراض اور بیماری کے وقت ایمان اور عقیدے کے لٹیرے بن کے بہت سارے لوگ آتے ہیں جو آ کے ہم سے یہ کہتے ہیں فلاں عامل کے پاس جاؤ، فلاں جادوگر کے پاس جاؤ، فلاں مزار کے پاس جاؤ، فلاں درگاہ کے پاس جاؤ تو شفا مل گئی. یاد رکھو ایسوں کو اپنے گھر کے اندر بھی داخل ہونے کی اجازت نہ دینا. بیمار پرسی کی تو بڑی بات ہے، یہ ایمان اور عقیدے کے لٹھیرے لوگ انہیں اپنے گھر کے اندر بھی داخل ہونے کی اجازت نہ دینا. جن کے بارے میں یہ اندیشہ ہو یہ آ کے ایسی گفتگو کریں گے کہ فلاں مزار کے پاس اور فلاں عاملوں کے پاس جاؤ، نعوذ باللہ. بیماری میں پہلے ہی سے صحت لٹی ہوئی ہے، اور اب آ کے جہاں ایمان اور یقین کی ضرورت ہوتی ہے یہ ہمارے ایمان اور عقیدے پہ ڈاکہ ڈالنے والے مشورے دیتے ہیں، ایسوں کو گھر کے اندر بھی داخل ہونے کی اجازت نہ دی جائے. اسی طرح سے حضرات ایک ادب جس کا لحاظ رکھنا بہت ضروری ہے کہ جب بھی عیادت کے لیے جائیں وہاں زیادہ ٹہرنا نہیں، زیادہ بیٹھنا نہیں، جلد سے جلد ایک دو منٹ میں گفتگو کر کے مریض کے پاس سے لوٹ جاؤ. ہاں مریض کے گھر والے ہیں، رشتہ دار ہیں، ان کے پاس رہو آدھا گھنٹہ، کوئی بات نہیں، مریض کے پاس دو چار منٹ سے زیادہ مت رکو. اس مریض کی کیا کیا حالتیں ہوں گی، کیا کیا مجبوریاں ہوں گی، الا یہ کہ بیمار خود چاہتا ہو کہ زید میرے پاس رہے، بیمار خود چاہتا ہو کہ ہم اس کے پاس رہیں، تو پھر رہنے میں کوئی حرج نہیں، ورنہ بیمار انسان کے پاس زیادہ رہنا نہیں چاہیے. اور ایک ادب جس کا لحاظ رکھنا ضروری وہ یہ بھی ہے کہ بیماری کی حالت میں بیمار اور مریض انسان کی رازداری کا لحاظ رکھنا چاہیے، اس کے راز ہوتے ہیں. بیماری کی حالت میں انسان بیماری کے وقت کئی حالتوں سے گزرتا ہے، بیماری کی حالت میں بہت کچھ انسان کے ساتھ ہوتا ہے، بہت کچھ انسان پہ گزرتی ہے. اور بہت بعض ایسی باتیں ہوتی ہیں کہ بیمار نہیں چاہتا کہ یہ جو میرے ساتھ ہوا کسی کو معلوم ہو.
ایسے میں جو مریض سے قریب رہنے والے ہیں، بیمار سے قریب رہنے والے ہیں، ان کے لیے بہت ہی ضروری ہے کہ پوری امانتداری کا ثبوت دیتے ہوئے رازدار بنے اور اس کے اس معاملے کو دنیا میں نہ لائے، روڈ پہ نہ لائے. حفظ الاسرار جسے کہتے ہیں کہ مریض اور بیمار انسان کے ساتھ رازداری کا معاملہ کریں. اور حضرات یہ بات بھی یاد رہے، جب ہم کسی بھی مریض اور بیمار انسان کے پاس جاتے ہیں، جہاں اس کی عیادت کرتے ہیں، وہیں نعمت صحت کا احساس کریں، نعمت صحت کا احساس کریں. آج وہ بیمار ہے اور ہم صحت مند ہیں، وہ بیمار ہے ہم صحت مند ہیں، یہ کتنی عظیم نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی، اس کا احساس کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی، آپ کسی بھی مصیبت زدہ انسان کو دیکھتے، کسی مصیبت میں مبتلا ہے، بیماری میں مبتلا، فوراً اپنی جگہ کیا پڑھتے تھے اور کیا سکھایا؟ الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے اس بیماری سے، اس مصیبت سے مجھے بچا رکھا ہے جس میں کہ تم مبتلا ہو، اور شکر ہے جس نے اپنی مخلوقات میں مجھے فضیلت عطا کی ہے. تاہم یاد رہے، یہ دعا بآواز بلند نہیں پڑھی جاتی، مریض کو سنائی دے اس طرح نہیں پڑھی جاتی، یہ دعا ہمیں اپنے آپ میں پڑھنا ہے. نعمت صحت کی شکر گزاری، حضرات جب بھی کسی بیمار انسان کے پاس جاؤ تو نعمت صحت کا احساس کرو کہ تندرستی ایک کتنی بڑی نعمت ہے جو مجھے ملی ہوئی ہے. تھوڑی دیر کے لیے وہاں رک کے یہ سوچ لو، وہاں رک کے یہ سوچ لو، اگر اس کی جگہ میں ہوتا، کوئی کینسر کا مریض ہے، کوئی ہارٹ کا مریض ہے، بڑے بڑے جان لیوا امراض ہیں، ہم عیادت کے لیے گئے، تھوڑی دیر کے لیے وہاں رک کے سوچ لو کہ اگر اس کی جگہ میں ہوتا اس وقت کیا گزرتی تھی. اللہ اکبر. اور یہ سوچ، اس سوچ کی تعلیم دے گی حدیثوں میں. حضرت معاذ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، طبرانی کی روایت ہے، امام البانی نے صحیح قرار دیا، کہا کہ اعدد نفسک فی الموت اعبد اللہ کانک ترا واعدد نفسک فی الموت. کہا کہ اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے کہ تم اس کو دیکھ رہے ہو، ایسے کرو جیسے کہ اسے دیکھ رہے ہو. وعدد نفسک فی الموت، اور خود کا شمار مرے ہوئے لوگوں میں کرو. کیا مطلب ہے اس جملے کو غور سے سنو، وعدد نفسک فی الموت، اپنے آپ کا شمار مرے ہوئے لوگوں میں کرو. سامنے ایک میت ہے، ایک لاش ہے، وہاں کھڑے ہو کے کبھی یہ سوچ لو، اگر یہ میری لاش ہوتی تو آج کیا ہوتا، اس جنازے میں میں ہوتا تو کیا ہوتا، میری عملی صورتحال کیا ہے، میں نماز میں کہاں ہوں، عقیدے میں کہاں ہوں، اخلاق میں کہاں ہوں، حقوق میں کہاں ہوں. اعدد نفسک فی الموت، اپنے نفس کی تربیت کا ایک انداز یہ ہے، اپنے آپ کو کبھی مرے ہوئے لوگوں میں شمار کر کے دیکھو. ویسے ہی یہ بھی ایک طریقہ ہے، مریض اور بیمار انسان کے پاس جاؤ تو کبھی اس نقطہ نظر سے بھی سوچ لو، اگر اس مریض کی جگہ میں ہوتا تو کیا ہوتا. حضرات نعمت صحت کا احساس کرو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ. دو نعمتیں ایسی ہیں جو بہت ساروں کو ملی ہوئی ہیں اور اکثر لوگ ان نعمتوں کی قدر نہیں کرتے، ناقدری کرتے ہیں، اور اکثر لوگ ان دو نعمتوں کے سلسلے میں دھوکے میں مبتلا ہیں. کہا الصحت والفراغ، سب سے پہلی نعمت جس کی ناقدری اکثر انسان کرتے ہیں وہ تندرستی کی نعمت ہے. جب تک تندرستی ہے اس کی قدر نہیں کرتے، اس کا احساس نہیں کرتے. تندرستی رخصت ہوتی ہے، بیماری آتی ہے، اور خصوصاً اگر جان لیوا مرض ہوتا ہے تب تو انسان تڑپ جاتا ہے، اپنی بیوی کو دیکھ کر، اپنے بچوں کو دیکھ کر، اپنے دوستوں کو دیکھ کر تڑپ جاتا ہے اور چاہتا ہے کہ شفا مل جائے، سنبھلنے کا ایک موقع مل جائے. اگر مقدر میں موت ہو تو لاکھ اس کے چاہنے کے باوجود کچھ ہونے والا نہیں ہے. اس لیے جب تک تندرستی باقی ہے، تندرستی کی قدر کرو، صحت کی قدر کرو اور خوب عبادت کرو. عربی زبان میں کہا گیا، الصحت تاج على رؤوس الاصحاء، الصحت تاج على رؤوس الاصحاء لا يراها الا المرضى. تندرستی صحت مندوں کے سر پر رکھا ہوا ایک تاج ہے. تندرستی اور صحت مندی صحت مندوں کے سر پہ رکھا ہوا ایک تاج ہے، مگر یہ تاج کسے نظر آتا ہے؟ صرف مریضوں اور بیماروں کو نظر آتا ہے، یہ صرف مریضوں کو نظر آتا ہے، اوروں کو نظر نہیں آتا. لہذا تندرستی کی قدر کرو. حضرات اللہ نے تندرستی دی ہے، اس کا شکر ادا کرو. بیماری یقیناً مانگنا نہیں چاہیے اللہ سے، کبھی مانگنا نہیں چاہیے، بلکہ مسنون دعا میں یہ دعا بھی آتی ہے کہ اللہم انی اعوذ بکا من البرص والجذام والجنون ومن سیء الاسقام. اے اللہ میں برص کی بیماری سے تیری پناہ چاہتا ہوں، کوڑ کی بیماری سے تیری پناہ چاہتا ہوں، پاگل پن سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اور ہر قسم
قسم کی بری بیماری سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. بیماریوں سے پناہ مانگنا چاہیے, لیکن اگر تقدیر کا فیصلہ تھا آ گئی تو پھر شکایت نہیں کرنا چاہیے, صبر کے ساتھ اس کا مقابلہ کرنا چاہیے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ امت کے جو مریض ہیں, امت کے جو بیمار ہیں, اللہ انہیں صبر کی توفیق عطا فرمائے, اللہ انہیں شفاء عاجلہ و کاملہ نصیب فرمائے, اللہ انہیں اپنی بیماری کی حالت میں اپنے ایمان اور عقیدے کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے. حضرات, ایک اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے, ہر مہینہ ایک جمعہ آپ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے تعاون دیتے ہیں. آج کا چندہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. 165 مریض ہیں جنہیں چارمینار ٹرسٹ بورڈ سے ماہانہ تعاون دیا جاتا ہے, جس کا خرچ 1.5 لاکھ سے زائد ہے. آپ سے گزارش ہے کہ اپنے ان مجبور بھائیوں کی مدد کرتے ہوئے جائیں. رب العالمین آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف الرحیم رب العالمین.